اسلام علیکم ناظرین، آپ کو ایک تازہ ترین خبر سے آگاہ کر دوں، جہانگیر ترین کو زرعی ٹاسک فورس کے چیئرمین کے عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ عمران خان کا جہانگیر ترین کو بڑا جھٹکا، تحقیقات کے نتائج سامنے آنے کے بعد مزید کارروائی کی جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جہانگیر ترین کو زرعی ٹاسک فورس کے چیئرمین کے عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق آٹا بحران کی رپورٹ آنے کے بعد سے اہم پیشرفت سامنے آئی ہے اور ایکشن بھی شروع ہو گئی ہے۔ سینئر سیاستدان اور وزیر اعظم عمران خان کے قریبی ساتھی جہانگیر ترین کو زرعی ٹاسک فورس کے چیئرمین کے عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ تحقیقات کے نتائج سامنے آنے کے بعد مزید کارروائی بھی کی جائے گی۔ پی ٹی آئی رہنما شہباز گل نے نجی ٹی وی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے تصدیق بھی کر دی ہے، جبکہ جہانگیر ترین نے وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان پر الزامات عائد کیے ہیں۔ جہانگیر ترین نے اس بات کی بھی تصدیق کی ہے کہ ان کے دفاتر سے ریکارڈ قبضے میں لیا ہے۔ ایف آئی اے کے اہلکار 20 مارچ سے جہانگیر ترین کے دفتر میں موجود ہیں۔ تاہم اب خبر یہ آئی ہے کہ عمران خان نے جہانگیر ترین کو زرعی ٹاسک فورس کے چیئرمین کے عہدے سے ہٹا دی ہے۔ تو ناظرین، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کے اس فارم میں کمنٹ باکس میں دیں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے اس چینل کو لازماً سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔